चार मिसरे मुलायदा फरमाए आज के मौजू से। देखें नैयर भाई के आलमीने यौम मादर जब मनाया जाएगा, आलमीने यौम मादर जब मनाया जाएगा, फातिमा का नाम नामी सबसे पहले आएगा। फातिमा का नाम नामी सबसे पहले आएगा और खात्मे का जब उठेगा फितना जादों के सवाल, करबला की माओ का किरदार मांगा जाएगा। करबला की माओ का किरदार मांगा जाएगा। और इख्तिसार के साथ बस आखिरी चार मिसरे और सुन लें कि कोई औरत भी कयामत तक भी कोई हमसर हो नहीं सकती, कोई औरत कयामत तक भी हमसर हो नहीं सकती कि वो शहजादिए सुल्ताने आलमगीर हैं बहरा, कि वो शहजादिए सुल्ताने आलमगीर हैं जहरा। और मेरा इरफान बढ़ता है तिलावत जितनी करता हूँ, मेरा इरफान बढ़ता है तिलावत जितनी करता हूँ, तुम्हारे नाम जो दिल पर मेरे तहरीर है जहरा। एक सलवात पढ़ दे बावाज़े बुलंद, अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि। बिला किसी तमहीद के ममदूहा के हवाले से एक मद्दा और चंद अशआर पेश खिदमत हैं। तरन्नुम का शायर हूँ, आवाज़ इस वक्त काम नहीं करती, ज़ाहिर है 3:30-4 बज रहे हैं। बहरहाल सवाल कि न हो मेरी लबों पर क्यों सनाए फातिमा जहरा, न हो मेरे लबों पर क्यों सनाए फातिमा जहरा, है जब ये जिंदगी मेरी अताए फातिमा जहरा। सलवार पढ़े तो शेर पेश करता हूँ, है जब ये जिंदगी मेरी अताए फातिमा जहरा, और अदा किस तरह हो हक़े सनाए फातिमा जहरा, अदा किस तरह हो हक़े सनाए फातिमा जहरा, न हो गर फिक्र को हासिल रजाए फातिमा जहरा। और ये शेर सुन लीजिए, एक या दो शेर और पढ़ूंगा इंशाल्लाह, इख्तसार से मेजबान हूँ मैं। बहरहाल मुलाजा कर ले कि कोई आमाल मकबूले इलाही हो नहीं सकता, कोई आमाल मकबूले इलाही हो नहीं सकता, न हो उसमें अगर शामिल रजाए फातिमा जहरा। आखिरी शेर पेश करूं कि अगर नाराज है जहरा, जहन्नम ही ठिकाना है, बचाए कौन फिर उसको सिवाए फातिमा से। तवज्जो तालिबों के मतलब पेश करता हूँ, यूं भी तौकीरे या तश्का कद बढ़ाया जाएगा, यूं भी तौकीरे या तश्का कद बढ़ाया जाएगा। मिसरा समातों के हवाले कर रहा हूँ कि यूं भी तौकीरे या तश्का कद बढ़ाया जाएगा, यूं भी तौकीरे या तश्का कद बढ़ाया जाएगा, हम तो हम हैं नहर से रहवार तशना जाएगा,
یوں بھی توقیر اتش کا قد بڑھایا جائے گا، ہم تو ہم ہیں نہر سے رہوار تشنا جائے گا، ہم تو ہم ہیں نہر سے رہوار تشنا جائے گا، اور تیر کو نازک گلے سے پہلے توڑا جائے گا، تیر کو نازک گلے سے پہلے توڑا جائے گا، حرملا کی موت پا پھر مسکرایا جائے گا، تیر کو نازک گلے سے پہلے توڑا جائے گا، حرملا کی موت پا پھر مسکرایا جائے گا، اور ظلم کو خنجر پا اس کو ہے خدا پر اعتماد، شیر دیکھ، ظلم کو خنجر پا اس کو ہے خدا پر اعتماد، کربلا سے سر کٹا کر بھی وہ زندہ جائے گا، ظلم کو خنجر پا اس کو ہے خدا پر اعتماد، کربلا سے سر کٹا کر بھی وہ زندہ جائے گا، شیر دیکھیں، کربلا سے سر کٹا کر بھی وہ زندہ جائے گا، اور خون حیدر سے الجھ بیٹھا بڑا نادان ہے، کربلا میں حرملا بے موت مارا جائے گا، کربلا میں حرملا بے موت مارا جائے گا، خون حیدر سے الجھ بیٹھا بڑا نادان ہے، کربلا میں حرملا بے موت مارا جائے گا، شیر دیکھیں، کربلا میں حرملا بے موت مارا جائے گا، مصطفیٰ کے دل پہ اترے گا کلام حق مگر، شیر دیکھیں، مصطفیٰ کے دل پہ اترے گا کلام حق مگر، آیتوں کو فاطمہ کے گھر میں پالا جائے گا، مصطفیٰ کے دل پہ اترے گا کلام حق مگر، آیتوں کو فاطمہ کے گھر میں پالا جائے گا۔ اگلے شاعر کو دعوت سخن دیں گے۔ یقیناً پانچ سال پہلے کا جیت پور آپ کے پیش نظر ہے، اور آج پانچ سال کے بعد بھی جیت پور آپ کے پیش نظر ہے، یقیناً اس میں دو چار مومنین جو ہیں اس میں بہت پیش رہے، مسجد علی رضا کے عنوان سے جو ہے مسجد تعمیر کی گئی ہے، اور جناب فاقاب صاحب، جناب آفاق صاحب، یقیناً اس صحرا کو گلزار بنانے میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے، موجود ہے ہمارے درمیان ان چار مصروں کے ساتھ۔ کل تو صحرا تھا یہ گلزار نظر آتا، بھئی کل تو صحرا تھا یہ گلزار نظر آتا ہے، ہر طرف بکھرا ہوا پیار نظر آتا ہے، ہر طرف بکھرا ہوا پیار نظر آتا ہے، اور جشن زہرا کے بدولت یہی دیکھا آفاق، جشن زہرا کی بدولت یہی دیکھا آفاق، رحمتوں کا یہاں انبار نظر آتا ہے، رحمتوں کا یہاں انبار نظر آتا ہے، تھا مصطفیٰ سے پہلے خسارہ زمین پر، تھا مصطفیٰ سے پہلے خسارہ زمین پر، رحمت بنا کے رب نے اتارا زمین پر، رحمت بنا کے رب نے اتارا زمین پر، اور دونوں جہان کے لیے رحمت ہے مصطفیٰ، دونوں جہان کے لیے رحمت ہے مصطفیٰ، اور مصطفیٰ کے واسطے زہرا زمین پر، اور مصطفیٰ کے واسطے زہرا زمین پر، خواہش فرشتے کرتے ہیں آنے کی بار بار، خواہش فرشتے کرتے ہیں آنے کی بار بار، گھر فاطمہ کا ایسا ہے پیارا زمین پر، گھر فاطمہ کا ایسا ہے پیارا زمین پر، رکھتے ہو اہل بیت سے دل میں صدا نفاق، رکھتے ہو اہل بیت سے دل میں صدا نفاق، حق کیا ہے یہ بتاؤ تمہارا زمین پر، اور ہم ہیں ابو تراب کے شہدائی، اس لیے سب سے زیادہ حق ہے ہمارا زمین پر، ہم ہیں ابو تراب کے شہدائی، اس لیے سب سے زیادہ حق ہے ہمارا زمین پر، ہم آسماں کو چھو لیں گے عشق حسین میں، ہم آسماں کو چھو لیں گے عشق حسین میں، پھر بھی قدم رہے گا ہمارا زمین پر، پھر بھی قدم رہے گا ہمارا زمین پر، اور کربوبلا میں آئے تو محسوس یہ ہوا۔ دیکھیں حضرات، جو کربلا مولا کی ذات سے مشرف ہو چکے ہیں وہ بخوبی جانتے ہیں، اور جو ابھی تک محروم ہے محمد آل محمد کے صدقے میں، اس جشن کے صدقے میں جلد سے جلد ذات سے مشرف ہوں کہ ہم آسماں کو چھو لیں گے عشق حسین میں، پھر بھی قدم رہے گا ہمارا زمین پر، اور کربوبلا میں آئے تو محسوس یہ ہوا، کربوبلا میں آئے تو محسوس یہ ہوا، جنت کا کر رہے ہیں نظارہ زمین پر، جنت کا کر رہے ہیں نظارہ زمین پر، آئے ہزار مشکلیں ارمان غم نہیں،
آئے ہزار مشکلیں ارمان غم نہیں، مجھ کو ہے فاطمہ کا سہارا زمین پر، مجھ کو ہے فاطمہ کا سہارا زمین پر۔ شکریہ۔